199 यूनिट तक तो बिल आपका आ रहा है। थोड़ा अगर 201 यूनिट हो जाए तो आ जाएगा 12-15 हज़ार। अगर हम पानी से बिजली पैदा करते हैं हाइड्रो पावर से, 4 रुपये 32 पैसे पर यूनिट। अगर हम ले रहे हैं IPP से, अपने पावर हाउस बंद है, 70 रुपये। आज भी हुकूमत पाकिस्तान ने 4 रुपये यूनिट जुलाई के वो बढ़ा दिए, 25% तनख्वाह बढ़ी है, 49% आपका टैक्स लग गया। टैक्स देगा तो एक हाथ से दिया और दोनों हाथ से लूट लिया। हमारा जोर सारा होता है कि जनाब बिजली चोरी हो रही है, चोरी हो रही है, चोरी हो रही है। अशराफिया को तो पता ही नहीं होता तो बिजली कहाँ से आती है और कैसे खर्च होती है। पॉलिसी मेकर्स जो है वो लोग को खोखला करने में लगे हो। जदोजहद की जरूरत है, जब तक जदोजहद नहीं होगी तब तक वसाइल हल नहीं होंगे। बिजली की पैदावार होती है क्रूड ऑयल से, थर्मल से, पानी से, विंडी से, सूरज से, कोयले से। ये मुख्तलिफ इक़साम है जिससे बिजली की पैदावार मुल्क में होती है। ये तमाम पैदावार जो है वो जाके नेशनल ग्रिड के अंदर जाके जमा होती है। नेशनल ग्रिड से जो है फिर लोगों को अपने हिसाब से तकसीम होती है, अपनी उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। उसके साथ उसकी लोड शेडिंग भी हो जाती है। इस वक्त तो मुल्क के पैदावारी सलाहियत जो है 48,000 मेगावाट और 28,000 मेगावाट की हमें रिक्वायरमेंट है पूरे मुल्क के अंदर। लेकिन ट्रांसमिशन सिस्टम जो है हमारा वो कमज़ोर है। इस वजह से 48,000 मेगावाट की तरसीली निज़ाम में इतनी बिजली हम जान नहीं सकते। इसकी वजह से लोड शेडिंग होती है। दूसरी बात यह कि जो मुल्क में बिजली की पैदावार है उसमें 90 IPPs जो है वो शामिल है, मतलब इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स। इनका अपना एक निज़ाम है बिजली पैदा करने का। उसमें थर्मल भी है, क्रूड ऑयल वाले भी है, विंडी भी है, और जो कोयले की बिजली पैदा होती है वो 3,000 मेगावाट पैदा होती है सिंध में। वो हुकूमत सिंध की अपनी कार्यक्रम वो जितनी पैदावारी सलाहियत हमारी मौजूद है उतनी खपत की सलाहियत हमारे पास नहीं है। इससे चोरी का असर बहुत बड़ा है। रास्ते में बिजली चोरी हो जाती है, टेक्निकल लॉसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वो जो 90 IPPs के मुआहदे किए हुए उसमें अगर आपने बिजली उनकी पैदावारी सलाहियत के हिसाब से इस्तेमाल नहीं की तो आपको 60% समझ लें, आप पेनल्टी समझ लें, सर्विस चार्ज समझ लें, कैपेसिटी चार्ज समझ लें, वो देना पड़ेगा, और वो भी डॉलर की शक्ल में। लिहाजा जो हम रुपया कमाते हैं पाकिस्तान के अंदर, वो जो सार्फिन से, वो 2.5 करोड़ सार्फिन है पाकिस्तान में। एग्रीकल्चर भी है, इंडस्ट्रियल भी है, कमर्शियल भी है, तजारती भी है, और डोमेस्टिक भी है, सब है। वो जो कमाई हमारी होती है वो वहाँ चली जाती है। हमारा जोर सारा होता है कि जनाब बिजली चोरी हो रही है, चोरी हो रही है, चोरी हो रही है। वो चोरी कौन कर रहा है? अवाम चोरी कर रही है। जो ठेले वाला है या रेडी वाला है या जो घर वाला है, एक कमरे का घर है, 2 कमरे का घर है, वो सारी वो चोरी कर रहा है। इस चोरी के हवाले से जो हमें जो पेनल्टी पड़ती है वो हमारी लोड शेडिंग की शक्ल में है। असली और जबरी दोनों शामिल है, जिससे लोगों को वक्त पर बिजली नहीं मिलती, लोग परेशानी की हालत में। इससे हमारी इक्तिसादी हालात जो है वो खतरे में पड़ गई। इक्तिसादी हालात खतरे में पड़ जाएगी
تو آپ کا ملک بینکرپٹ ہو جائے گا۔ اس قسم کی صورتحال سے ہمیں وابستگی ہے۔ یہ صورتحال جو ہے نئی نہیں ہے، کافی عرصے سے ہے، جب سے IMF کا انٹرفیئرنس ہمارے ملک میں ہوا ہے تب سے یہ صورتحال ہے، اور اس صورتحال کا نتیجہ جو ہے عوام بھگت ہے، 25 کروڑ عوام بھگت رہے ہیں۔ اشرافیہ کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بجلی کہاں سے آتی ہے اور کیسے خرچ ہوتی ہے۔ تو اس کا ایک اور جو ایلیمنٹ آپ سامنے لے کر آئے ہیں، ان کو پرائیویٹائز کر دیں گے، نہ ہوگا وہاں سے بڑھے گی وہاں سے۔ یہ ادارے جو ہیں یہ ملک کی معیشت کے ادارے ہوں، کسی کی ملکیت نہیں ہے، اسٹیٹ کی ملکیت ہے، اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہے، جس سے ملک کا جو ہے رازداری والی بات ہو، سیکریسی جو ہے وہ آؤٹ نہیں کر سکتے، کوئی دوسروں کے ہاتھوں میں ہماری سیکریسی چلی جائے گی، اور جب وہ اقتصادی طور پہ وہ کم مضبوط ہو جائیں گے تو ہمارے ملک کے اندر جو نمائندے ہوں گے الیکشن میں ان کے کہنے سے آئے گی۔ یہ تمام صورتحال جو ہے ہمارے ملک کی کھوکھلا کر رہی، جس سے ہم ملک کے عوام بڑے پریشان ہیں۔ اس پریشانی کے عالم میں حادثات بھی ہوتے ہیں ہمارے ساتھ، ہمارے لوگ شہید ہو جاتے ہیں، ہمارے لوگ جو اپاہج ہو جاتے ہیں، ہمارے لوگ پریشان حالت میں زندگی بسر کرتے ہیں، اور مینجمنٹ جو ہے اشرافیہ جو ہے وہ موج مستی پروگرام، وہ ٹھنڈ پروگرام میں اپنا کام کرتی رہتی ہے۔ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا بجلی کہاں سے آتی ہے، کہاں جاتی ہے، کون اس کا ذمہ دار ہے، کون جو ہے پیدا کر رہا ہے، کہاں سے پیسے آ رہے ہیں۔ زور سارا مزدور کے اوپر ہے، لیبر کا، اور یہ سارا نظام جو ہے وہ لیبر انٹینسو کی بجائے کیپٹل انٹینسو پہ جا رہا ہے۔ کیپٹل انٹینسو میں مونوپولی ہوتی ہے سرمایہ داری نظام کے اندر، غریبوں کو حقوق نہیں ملتے۔ اب 199 یونٹ تک تو پھر آپ کا آ رہا ہے تھوڑا، اگر 201 یونٹ ہو جائے تو آ جائے گا 15,000 5,000 سے۔ اس سے وابستگی ہے۔ اس وقت جو بجلی کی پیداوار کی قیمت ہے، اگر ہم پانی سے بجلی پیدا کرتے ہیں ہائیڈرو پاور سے، 4 روپے 32 پیسے پر یونٹ۔ اگر ہم لے رہے ہیں IPP سے، اپنے پاورس بند ہے 70 روپے، لوڈ کس میں جا رہا ہے؟ عوام۔ آج بھی حکومت پاکستان نے ایک سمری منظور کی ہے سرکولیشن میں، 4 روپے یونٹ جولائی کے وہ بڑھا دیے، آج ہی ہوا ہے۔ تو یہ جو صورتحال جو پالیسی میکرز جو ہے وہ لوگ کو کھوکھلا کرنے میں لگے ہو، جو تنخواہیں بڑھی ہے اس کا حساب تو یہ ہے کہ جناب 25% تنخواہ بڑھی ہے، 49% آپ کا ٹیکس لگ گیا۔ اگر تو ٹیکس دے گا تو ایک ہاتھ سے دیا اور دونوں ہاتھ سے لوٹ لیا ہمارے۔ اس کا سدباب کرنے کے لیے جدوجہد کی ضرورت ہے۔ جب تک جدوجہد نہیں ہوگی تب تک مسائل حل نہیں ہوں گے، جب تک دنیا پوری عوام جو ہے سڑکوں پہ نہیں آئے گی۔ ہم سمجھتے ہیں یہ ملک ہمارا ہے، ہم ملک کے ہیں، ملک کے رہنے والے ملک کے وفادار ہیں، اور ملک میں رہتے ہوئے نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنا محنت کے طبقے کی ذمہ داری۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جدوجہد کا جو حصہ ہمارا ہے وہ جاری رہے گا، اور سورج نکلے گا، روشنی آئے گی، اس سے وہ ہوگی زندگی پیداوار میں اضافہ تو ہو چکا ہے، پیداوار ہے، ڈسٹریبیوشن سسٹم جو ہے اس کے اندر جو ہے جو کمی کوتاہی ہے، جو کنڈکٹر میلٹ ہو گیا ہے، کمزور تاریں ہو گئی ہیں، پورے بجلی نہیں ملتی،
یہ ڈیسیشن کمزور ہیں، ان کے پینل کمزور ہیں، اور ایبسلیٹ ٹیکنالوجی کو استعمال کیا جاتا ہے. اس سے ملک کا زیادہ سرمایہ جو ہے اس